प्यारे मोहतरम भाई, अल्हम्दुलिल्लाह रद्द मिर्ज़ैयत का हमारा सिलसिला जारी है और इनके जो असल हक़ाइक़ हैं वो हम आपके सामने भी दलील रखते आ रहे हैं। देखिए, आपको जगह जगह पे मौलवियों के ख़िलाफ़ और उलमा इकराम के ख़िलाफ़ बोलने वाले मिलेंगे और इनमें जो बड़ा तबका होगा वो ज़रूर और लाजमी तौर पर अगर आप देखेंगे तो वो मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी के मानने वाला होगा, या जो इनके करीबी लोग हैं या जो इनके तरफदार हैं उनमें से ज़्यादा लोग होंगे। उमूमी तौर पर जो सही लोग हैं वो उलमा किराम के ख़िलाफ़ बकवासात नहीं करते और उलमा किराम के ख़िलाफ़ नहीं बोलते। देखिए, ये एक चीज़ मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 3 मेरे सामने मौजूद है। मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी अपने मानने वालों को क्या दर्स देता है, और इसी वजह से ही आप देखेंगे कि ये मिर्ज़ाई लोग उलमा किराम के ख़िलाफ़ बोलते हैं। ये लिखता है कि कहता है हमारे अक्सर उलमा भी उस वक्त के फ़कीहों और फरीसियों से कम नहीं, मच्छर छानते और ऊंट को निगल जाते हैं। आसमान की बादशाहत लोगों के आगे बंद करते हैं, ना तो आप उसमें जाते हैं और ना जाने वालों को जाने देते हैं। लंबी चौड़ी नमाजें पढ़ते हैं मगर उसमें माबूद हकीकी की मोहब्बत और अज़मत नहीं। मिंबरों पर बैठकर बड़ी रिक्कत अमेज़ वाइज करते हैं मगर उनके अंदरूनी काम और ही हैं। अजीब हैं उनकी आंखें के बावजूद उनके दिलों की सरकशी और मुफसिदाना इरादों के रोने का बहुत मलका रखती हैं, और अजीब हैं उनकी ज़बानें के बावजूद सख्त बेगाना होने दिलों के आशनाई का दम भरती हैं। इसी तरह यहूदियत की खसरतें हर तरफ फैली हुई नजर आती हैं। तकवा और खुदा तरसी में बड़ा फ़र्क आ गया है। ईमानी कमज़ोरी ने इलाही मोहब्बत को ठंडा कर दिया। दुनिया की मोहब्बत में लोग दबे जाते हैं, और ज़रूर था कि ऐसा ही होता, क्योंकि हुज़ूर हज़रत आली सैयदना व मौलाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर पेशगोई फरमा चुके हैं कि इस उम्मत पर एक ज़माना आने वाला है जिसमें वो यहूदियों से सख्त दर्जा की मुशाबहत पैदा कर लेगी और वो सारे काम कर दिखाएगी जो यहूदी कर चुके हैं। ये मैंने थोड़ी सी बात आपके सामने रखी है रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 9 से। आप किसी भी मिर्ज़ाई से बात करेंगे ना, जब वो कोई आपके सामने दलील दे तो आप उसकी दलील रद्द करके देखिएगा। दूसरी दफ़ा अगर उसको आती हुई तो वो दलील देगा, नहीं तो दूसरी दफ़ा भला कौन सी बात करेगा। या दूसरी दफ़ा भी अगर उसने आती हुई तो फिर तीसरी दफ़ा एंड में जाके जो उसने बात करनी ना, वो यही बात करेगा जो मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी ने की कि मौजूदा उलमा सूरों से बदतर हैं, खिंजीरों से बदतर हैं, ये यहूदियों के तरीक़ों के ऊपर चलने वाले हैं। वो कौन सा दर्स है, जैसी कोको वैसे बच्चे। चूंकि ये कोको ने कहाँ पे दर्स दी, ये कोको का दर्स मैंने आपको बता दिया कि सफ़ा नंबर 9 रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 3 के ऊपर इसने ये दर्स दिया, और वो कोको का दर्स आगे चलता है। अब देखिएगा कि ये उलमा को क्या कहता है जबकि इसके अपने हालात कैसे हैं। ये मैं चंद चीज़ें इसकी अखलाकियात और उसके झूठ, सिर्फ चंद से चीज़ें मैं आपके सामने रखूंगा। ये क्या कहता है जनाब, रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 22 आप देख सकते हैं, सफ़ा नंबर 459। कहता है झूठ बोलने से बदतर दुनिया में कोई और बुरा काम नहीं। और मजीद जिल्द नंबर 21 सफ़ा 292 के ऊपर लिखता है झूठा कुत्तों और सूरों बंदरों से बदतर होता है। ये इसका फतवा है, देखिएगा कि जाएगा कहाँ पे, लगना किसके ऊपर है। अब आइए रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 11 सफ़ा नंबर 78 के ऊपर, ये इसका पहला झूठ मुलाजा कीजिए। कहता तो उलमा को ना कि ये मिंबरों के ऊपर चढ़ के वाज करते हैं, झूठ बोलते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, और इसके नज़दीक झूठ बोलने वाला बंदा बंदर, खिंजीर, सूअर, हर एक चीज़ से बदतर है। देखिएगा कि ये मिर्ज़ाई फैसला करेंगे कि इनका मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी बंदरों, सूरों, कुत्तों से बदतर है कि नहीं। जो रसूलुल्लाह की शान की आयतें थी, इसने अपने ऊपर जमाते क्या कहा कि मुझे अल्लाह ताला ने फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। अब मुझे बताइए ये कहाँ पे अल्लाह पाक ने इसको फरमाया। ये इसका सीधा सीधा झूठ हुआ कि ना हुआ। तो ये झूठ बोलने की वजह से मिर्ज़ा ग़ुलाम क़ादियानी सूरों से, कुत्तों से, खिंजीरों से बदतर हुआ या नहीं हुआ। अच्छा, इसका हवाला मैंने पढ़ा था आपके सामने रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 11 सफ़ा नंबर 78 का। अब आ गया ये रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 22 सफ़ा नंबर 66 के ऊपर, इसने क्या लिखा। कहता है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाज़ पेशगोइयों में खुदा करके पुकारा गया है। अब बताइए बंदे को खुदा कहाँ पे कहा गया। तो ये भी इसका झूठ हो गया, बिल्कुल वाज़े। ना तो कोई इसको कुरान की कोई आयत, ना कोई हदीस। सारी ज़ुर्रियत मिर्ज़ैया को चैलेंज है,
کوئی ایک قرآن کی آیت دکھا دیں یا کوئی ایک حدیث دکھا دیں کہ جہاں پہ نبی پاک علیہ السلام کو اللہ پاک نے خدا کہا ہو، تو یہ کتنا بڑا جھوٹ ہو گیا۔ تو یہ فتویٰ خود مرزا غلام قادیانی کا اس کے اوپر لگا یا نہیں لگا، یہ بولتا علماء کے مخالف تھا، جبکہ اپنی حالت اس کی ہم ملاحظہ کر لیں۔ پھر آگے کیا لکھتا ہے، روحانی خزائن جلد نمبر 23 صفحہ 299، اس کے اوپر آپ دیکھیے گا اس کا جھوٹ۔ کہتا ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر میں 11 لڑکے پیدا ہوئے تھے اور سب کے سب فوت ہو گئے۔ اب مجھے جو بھی سننے والے ہیں، جس کو تھوڑا سا بھی علم ہے، کیا وہ اس بات کی تصدیق کر سکتا ہے کہ نبی پاک کے گھر میں 11 بچے پیدا ہوئے تھے؟ کوئی بتائے کہ 11 بیٹے نبی پاک کے پیدا ہوئے ہوں؟ کوئی ایک حدیث مل جائے، کوئی ایک سیرت کی کتاب مل جائے؟ تو یہ بھی سیدھا سیدھا جھوٹ ہو گیا کہ جو اس نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر بہتان اس نے باندھا۔ اسی طرح روحانی خزائن جلد نمبر 3 صفحہ 140 سے آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ کہتا ہے کہ اور میں نے کہا کہ 3 شہروں کا نام اعزاز کے ساتھ قرآن شریف میں درج کیا گیا، مکہ، مدینہ اور قادیان۔ اب مجھے بتائیے، پورا قرآن پڑھیں، کہیں آپ کو قادیان نظر آئے گا؟ حدیث پڑھ لیں، چلے حدیث میں قادیان کا تذکرہ اگر مل جائے، وہاں بھی نہیں ملے گا۔ تو یہ بالکل واضح جھوٹ ہو گیا۔ اگر میں پڑھنا لگوں گا نا تو یہ میرے سامنے اس کے کئی طرح کے جھوٹ بالکل میرے سامنے لکھے ہوئے ہیں۔ جس طرح کہ اس نے کہا کہ جناب یہ آپ دیکھیں صحیح بخاری کی حدیثیں جن میں آخری زمانہ میں بعض خلیفوں کی نسبت خبر دی گئی کہ خاص کر وہ خلیفہ جس کی نسبت کہتا ہے بخاری میں لکھا کہ آسمان سے اس کی نسبت آواز آئے گی کہ ھذا خلیفۃ اللہ المہدی۔ اب یہ مجھے پوری بخاری میں یہ الفاظ دکھا رہے ہیں کہ ھذا خلیفۃ اللہ المہدی، بخاری میں کسی جگہ پہ یہ الفاظ لکھے ہوئے، یعنی کہ چھوڑتا جا رہا ہے، جھوٹ پہ جھوٹ بولتا جا رہا ہے، بدتر خنزیر، سور، ہر شے سے بدتر یہ ہوتا جا رہا ہے۔ فتویٰ اس نے خود لگایا، کہتا علماء کو ہے۔ یہ مرزائی جس سے بھی بات کریں گے بولیں گے علماء کے مخالف، جبکہ حالت ان کی یہ ہے کہ یہ خود بھی جھوٹ بولتے ہیں، اور ان کا جو بڑا تھا مرزا غلام قادیانی وہ بھی جھوٹ بولتا تھا، جیسی کوکو ویسے بچے۔ اب علماء کے مخالف بولنے والے یہ مرزائی لوگ، ان کو شرم آنی چاہیے، اور جو اپنے مسلمان کہلوا کر بھی ہمارے علماء کرام کے خلاف بولتے ہیں ان کو بھی شرم آنی چاہیے۔ یہ چند آیتیں میں صرف آپ کے سامنے رکھوں گا کہ جناب یہ تم جو دنیا دار لوگ، اگر تم مولویوں کی عزت نہیں نہ کرتے یا علماء کرام کی عزت نہیں کرتے تو ہمیں تم سے عزت بھی نہیں چاہیے۔ عزت اللہ کی بارگاہ میں ہے، علماء کی، اللہ کے دین میں ہے، علماء کرام کی۔ یہ تمہارے پاس کوئی ایسی چیز نہیں کہ تم ہمیں اس طرح دے دو، اور تم اگر ہمیں عزت نہیں دو گے تو اللہ پاک کی بارگاہ میں ہماری عزت نہیں ہوگی، نہیں۔ بلکہ دیکھیے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتا ہے، اللہ فرماتا ہے یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات۔ اس میں اللہ پاک نے کن کا درجہ بلند کرنے کے بارے میں فرمایا؟ علماء کرام کے حوالے سے واضح اللہ پاک نے فرمایا۔ پھر دیکھیے آج ایک طبقہ اٹھ کے کہے گا جی مولوی دیکھا فلاں کو وہ کیا کر رہا تھا، فلاں کو مولوی کو دیکھا، اس کی ویڈیو دیکھی وہ کیا کر رہا تھا۔ اب دیکھیے ذرا قرآن کیا کہتا ہے۔ قرآن نے علماء کے 3 طبقے بیان کیے ہیں۔ قرآن کہتا ہے ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخیرات باذن اللہ ذالک هو الفضل الکبیر۔ اللہ نے قرآن پاک میں علماء کرام کے 3 طبقے بیان کیے، اس میں ایک طبقہ وہ بھی بیان کیا کہ جو گناہگار ہے، جو گناہ کرتا ہے، ایک طبقہ اللہ نے قرآن پاک میں ان کا بیان کیا۔ اللہ فرماتا ہے پھر بھی ہم نے چن لیا، اور بڑا فضل اللہ پاک نے اس کا تذکرہ فرمایا۔ پھر متوسط طبقہ علماء کا وہ الگ، پھر اوپر والا طبقہ وہ تو کیا ہی بات ہے۔ یعنی کہ علماء کرام کی ایک ایسی فضیلت ہے کہ جو عام عوام کو مل ہی نہیں سکتی۔ عام عوام گناہ کرے گی تو پکڑ ہی پکڑ ہے، اگر دینی لوگ اگر گناہ کرتے ہیں تو اللہ چاہے گا پکڑ تو ہوگی، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھیں کہ اللہ پاک اس کے باوجود بھی فضیلت ان کی بیان کر رہا ہے۔ چاہیے تو یہی کہ سارے لوگ اچھے راستے کے اوپر چلے، علماء کرام بھی سارے اچھے راستے کے اوپر چلے، اور یہ بھی کوئی نہیں کہ علماء کرام خود اپنی زبان سے آپ کو کہتے ہیں کہ یہ جناب کام غلط کرو، اور جو غلط کام وہ غلط ہی ہوتا ہے، اس کی ہم تائید بھی نہیں کر رہے۔ اچھا اسی طرح آپ دیکھیے اللہ فرماتا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون۔ اس میں واضح طور پہ اللہ پاک نے فرمایا کہ علم جاننے والے اور نہ جاننے والے، یہ علماء اور غیر علماء یہ آپس میں برابر نہیں ہو سکتے۔ اسی طرح اگر آپ قرآن پاک میں دیکھتے ہیں اللہ پاک فرماتا ہے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون۔ اللہ فرماتا ہے اگر تم نہیں جانتے تو علماء سے رجوع کیا کرو۔ اور یہ مرزائی لوگ اور یہ چبل قسم کے جو آج کے دنیا دار لوگ ہیں، جو سیاسیوں کے پیچھے بالخصوص چلنے والے کئی چبل قسم کے لوگ
وہ علماء سے دور بھیجتے ہیں. بھائی علماء سے دور جا کے تم اپنے نظام چلا کے دکھاؤ، دین کا نظام تم کیسے چلا سکتے ہو. اسے اللہ فرماتا ہے وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ. اللہ نے جہاں پہ فرمایا کہ اللہ کی اطاعت کرو، میرے رسول کی اطاعت کرو، وہیں پہ علماء کی اطاعت کے بارے میں فرمایا. اسی طرح آگے چلیے اللہ پاک نے فرمایا فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم اذا رجعوا اليهم لعلهم يحذرون. یہاں پہ اللہ پاک نے دینی علماء، دینی فقہا، مفتین کرام کی شان بیان کی کہ وہ دین کا علم آ کے لوگوں کو سکھائیں. آج ایک جاہل طبقہ اٹھ کے کہتا ہے یہ مولویوں کو کیا حق ہے جی جناب ہمارے معاملات میں آ کے گفتگو کرنے کا. یہ حق اللہ نے دیا، تم نے نہیں دیا. اللہ پاک ہمارے لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے.